أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستو کیا حال چال ہے امید کرتا ہوں میرے بہن بھائی بزرگ سبھی تندرست ہوں گے انشاءاللہ کیوں نہیں اللہ تعالیٰ کی حفظ و ایمان میں ہوں گے بے شک آج کا ہمارا عمل محبت کا عمل ہے اور خاص عمل ہے بہت ہی مجرب بہت ہی پختہ بہت ہی قابل عمل ہے انشاءاللہ اللہ کے نام کا عمل ہے جو میرا بہن بھائی اس کو باطریقے با اخلاص سنت کے مطابق عمل ہے اپنی محبت کے لیے کرے گا تو انشاءاللہ اس کی محبت اس کو ضرور ملے گی انشاءاللہ یہ سنت کے مطابق عمل 24 گھنٹوں کے اندر انشاءاللہ یہ اپنا اثر دکھائے گا تو جو میرا پیارا بھائی انشاءاللہ اس کو کر لے گا تو انشاءاللہ اس کو ضرور ضرور اپنی محبت حاصل ہوگی ٹھیک ہے اور اللہ کا نام پڑھنا بہت ہی اس میں مبارک ہے جو دوست چاہتا ہے کہ اس کا محبوب کی راتوں کی نیند حرام ہو جائے تو یہ عمل لازمی کہے گا یہ اگر دوست چاہتا ہے کہ یہ میرا محبوب میری طرف مطمئن ہو کر مجھ سے محبت کرے تو یہ عمل لازمی کرے گا تو انشاءاللہ ہم اپنی عمل کی روٹین کی طرف چلتے ہیں کیسے کرنا ہے کس دن کرنا ہے اور انشاءاللہ ہم چلتے ہیں اس کے لیے آپ کو پیارے بھائی ایک دن مقرر ہے جمعہ کا دن ٹھیک ہے اور اس کے لیے ٹائم دو مقرر ہیں ٹھیک ہے ایک تو آپ یا تو نماز عصر کے فرضوں کے ساتھ یہ عمل کر سکتے ہیں دوسری یا جمعے کی نماز پڑھنے کے بعد ٹھیک ہے فرض نماز ہو جاتی دعا ہو جاتی اس کے فوری بعد کر سکتے ہیں ٹھیک ہے عمل یہ اور اس کو اللہ کے مبارک نام کو کتنے تعداد میں پڑھنا ہے وہ بھی آپ کو ہم بتاتے ہیں کم تعداد میں پڑھنا ہے بسم اللہ سے شروع کرنا ہے اپنے اول آخر تین مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے گا اور صرف تین مرتبہ 41 مرتبہ اپنے یہ اسم پڑھنا ہے یا بقیو ٹھیک ہے یا بقیو اور 41 مرتبہ پڑھ کر اپنے سینے پر پھونک مارنا پھر 41 مرتبہ پڑھ کر اپنے سینے پر پھونک مارنا پھر 41 مرتبہ پڑھ کر اپنے سینے پر پھونک مارنا تو انشاءاللہ اسی طریقے سے سینے کے اپنے سینے پر پھونک مارنا ایسا سمجھیے گا کہ آپ اپنے تصور میں خیالات میں ایسا سمجھیے گا اپنے محبوب کے سینے پر آپ اس وقت پھونک مار رہے ہیں تو انشاءاللہ آپ کو کامیابی ضرور ملے گی اللہ نے چاہا تو اس عمل کی ہم سے اجازت لینے کے لیے ویڈیو کو لائک کریں دوستوں کے ساتھ شیئر کریں السلام علیکم